میں ملتمی سوں شاعر ہمیر خان کا معروف حوالہ دن ہوتا ہے رات ہوتی ہے آپ کے لبوں پر صدا آقا کی نعت ہوتی ہے میری مراد جناب بھائی محمد زہیب نور عطاری برادران صلی اللہ علیہ یا یا کلام پیش کر رہا ہوں مشہور زمانہ کلام ہے میں چاہتا ہوں کہ آپ تمام بھی شامل ہو جائیں ایسا کلام ایک پڑھا جائے مل کے پڑھتے ہیں بڑا لطف آئے گا درود پاک حضور کی حدیث جو مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھے گا بروز قیامت میں اس کی شفاعت کروں گا مل کے پڑھ لیجئے برکت کے لیے بڑا لطف آئے گا پڑھیے اللہم صلی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد سيدنا و مولانا محمد الله سيدنا و مولانا محمد سب سے اعلی و سب سے اعلیٰ یہ آپ کا بیمار ہے میرا بیمار حضور کے نام پر یار ہاتھ کھڑا کر کے میں بولوں کہ سب سے اعلیٰ آپ نے کہنا ہے ہمارا نبی کیا کہنا ہے سب سے اعلیٰ سب سے بالا ہو ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی ہر کسی اولیاء اولیاء سے رسول ہر کسی اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی کرم بدلے رسولوں کی ہوتی رہی چاند بدلا کر نکلا ہمارا نبی غم سے تو کو رضا بتا دیجیے کہ کسو کا سہارا ہمارا نبی اللہم صلی علی مالک پور والو آج حضور پہ درود پڑھ لو شاید کسی کا پڑھنا قبول ہو جائے یار بلند آواز سے آپ کی آواز آنی چاہیے آپ کائنات تمام ایک پاس سرائیکی میں شاعر بولتا ہے جو اہل بیت سے محبت کرتا ہے توجہ کرے کہ تو سانگڑا ایک پاس ہے کیا کرے کائنات تمام ایک پاس ہم پنج تن دا گھرانا ایک پاس کائنات تمام ایک پاس پنج تن دا گھرانا ایک پاس ہمیں سارے مرسل ایک پاس حسن اللہ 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 اللہ
دینا مولانا محمد کہتے سبحان اللہ لكن الله كرم ہے الحمدللہ اس کلام کو میں پڑھنا چاہوں دو گھنٹے بھی پڑھ سکتا ہوں صدقے کھولے لا حکم حشر وچ رب رولے لا جن تیرے صدقے کھولے لا کہہ کب دی سفر زبان ہوے جڑی یار دے داتے بولے حکم صلی اللہ سیدنا سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان الله